السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگ میرے سامنے بنڈل دیکھ رہے ہیں جی، وی آئی پی کمپنی ہے، ٹھیک ہے، بی سی مارکا ہے، بچہ کمبل کے نام سے آتا ہے، 80 کلو کا یہ بنڈل ہے۔ اچھا ابھی میں آپ لوگوں کو جو ہے اس کا مال دکھاتا ہوں، ایک دو بنڈل پڑے ہوئے ہیں، اس کا منہ کھولا ہے جی میں نے۔ اچھا یہ کسٹمروں کو مال ہم نے بھجوایا ہے، بہت اچھا رسپانس اس کا آیا ہے، ٹھیک ہے، بچہ کمبل ہے۔ اچھا اس میں ایک چیز آپ لوگوں کو نوٹ کروا دوں، جیسے یہ لنڈے والا بچہ کمبل ہے، اسی طرح وی آئی پی کمپنی میں ایک بچے کا نیو کمبل آتا ہے 0 میٹر، ٹھیک ہے، یہ بچہ کمبل ہے، ٹھیک ہے، 80 کلو کا بنڈل۔ جو نیا کمبل آتا ہے اس کی ویڈیو بھی آپ لوگوں کو میرے پاس سے مل جائے گی، واٹس ایپ پر آ کر آپ لوگ لے سکتے ہیں۔ اچھا یہ دیکھیں، مال کی کنڈیشن بہت زبردست ہے، بچہ کمبل وی آئی پی کمپنی کا مال، مال آپ لوگ چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں تو 80 kg بنڈل کا وزن ہے، پیسز کا آئیڈیا اس کا نہیں ہے، باقی کنڈیشن آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ جس نے بھی آرڈر کرنا ہے، اسکرین پر نمبر موجود ہے، اس پر آپ لوگ رابطہ کر کے واٹس ایپ پر جو ہے اس کا آرڈر کر سکتے ہیں۔ آرڈر کے لیے اسکرین پر نمبر موجود ہے، پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری اویلیبل ہے، مال ٹرک اڈے سے بک کروایا جاتا ہے، پیمنٹ ہماری ایڈوانس ہوتی ہے، میزان بینک، یو بی ایل بینک، ایزی پیسہ اور جیس کیش کے تھرو۔ یہ ایک بنڈل ہو گیا، دوسرا بنڈل آپ کو دکھاتا ہوں، یہ ذرا چیک کر۔ اچھا جی دیکھیں، اس میں جو ہے وہ پلش کمبل بھی ہے، جیسے یہ بال والا پلش کمبل ہے، یہ بھی ہے، ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں بچہ کمبل کے نام سے آتا ہے، اس میں یہ سادہ پیس بھی ہے، اس میں یہ موٹا والا پلش کمبل بھی ہے، تو اس میں کمبل مکس ہوگا، پلش والا بھی ہوگا، سادہ بھی ہوگا، ہر طرح کا کمبل اس میں مکس ہوگا۔ 80 kg کا بنڈل، ٹھیک ہے، وی آئی پی کمپنی ہے، اوریجنل اسٹاک ہے یہ، اور تازہ کنٹینر ہے، فریش اسٹاک ہے۔ اس میں ہمارے پاس 65 kg میں نیا کمبل بھی موجود ہے بچے کا، اس کی ویڈیو آپ لوگ واٹس ایپ پر لے سکتے ہیں۔ تو آرڈر کے لیے اسکرین پر نمبر موجود ہے، اس پر آپ لوگ رابطہ کر لیں، پیمنٹ ایڈوانس ہے، پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے۔